گزشتہ رات رات کے 2 بجے گوشہ محل ایم ایل اے راجہ سنگھ پولیس لاٹھی چارج میں زخمی، 200 سے زائد لوگوں کو لے کر ہنگامہ کرنے والے راجہ سنگھ کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ واضح رہے کہ رات کے 2 بجے کے قریب اونتی بائی اسٹیچو کو بدلنے کی غیر مجاز کوشش کی راجہ سنگھ نے۔ پولیس نے ان کے ساتھیوں سے پرمیشن دریافت کیا، جس پر راجہ سنگھ موقع واردات پر پہنچ کر ہنگامہ برپا کیا اور پولیس کے ساتھ بدتمیزی کی، جس کے خلاف پولیس نے بھی اقدام کرتے ہوئے دھکم پیل کی، اور جو دیکھتے ہی دیکھتے 100 سے زائد لوگ جمع ہو گئے اور پولیس نے لاٹھی چارج شروع کی، جس کے عوض راجہ سنگھ زخمی ہو گئے، جس کو عثمانیہ ہاسپٹل میں مرہم پٹی کی گئی۔ واضح رہے کہ راجہ سنگھ نے گزشتہ روز بھی سیلف ڈیفنس کے نام پر نوجوانوں کو تربیت دینے کی کوشش کی تھی، اور آج ہی اس کا آغاز کیا انہوں نے۔ دیکھنا ہے کہ پولیس ان کے خلاف کیا اقدام کرتی ہے۔